إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وهوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، أعلاها شهادة أن لا إله إلا الله، وأدناها إمادة الأعداء عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. انتهائي قابل احترام محترم ڈاکٹر عبدالحفیظ سمو صاحب حفظہ اللہ، ناظم اعلی جمعیت اہل حدیث سندھ، دیگر علماء کرام جمعیت اہل حدیث سندھ، اور تمام معزز سامعین و حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منہج اہل حدیث میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کی توحید کا ذکر آئے گا. توحید ہی انبیاء کرام کے مشن کا بنیادی حصہ ہے، حصہ رہا ہے. وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ بِرُسُلِنَا أَجْعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے قبل ہم نے جتنے انبیاء اور مرسلین بھیجے ان سب سے پوچھو کہ کیا ان کی دعوت میں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور شریک تھا، کیا ان کی دعوت میں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی عبادت تھی. یہ سوال سارے انبیاء سے کرو. سوال یہ ہے کہ انبیاء تو اپنا وقت پورا کر کے اس دار فانی سے رحلت فرما چکے،
جس طرح ہر انسان پر موت آتی ہے ان پر بھی آئی اور وہ اس جہان فانی سے کوچ کر گئے ان سے کیسے پوچھا جائے ہاں ان سے پوچھا جائے بذریعہ قرآن کیونکہ قرآن مجید سارے انبیاء سابقین کی دعوت کا محافظ ہے قرآن حکیم نے تمام انبیاء کرام کی دعوت کو پوری امانت کے ساتھ پیش کر دیا ہے اور قرآن پاک میں ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ ہم نے ہر قوم میں رسول بھیجا اور ہر رسول کی مرکزی دعوت یہی تھی کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ جس جس کی عبادت کی جا رہی ہے وہ سب طاغوت ہیں ان سے بچو ان کی نفی کرو ان کا انکار کرو وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون آپ سے قبل ہم نے کتنے رسول بھیجے ان کی طرف وحی کی کہ میرے علاوہ کوئی معبود حق نہیں ہے معبود بہت سے بنا لیے گئے ہیں مگر وہ سارے جھوٹے ہیں باطل ہے اور کاذب ہے سچا معبود صرف ایک ہی ہے اللہ رب العزت فاعبدون بس سب میری ہی عبادت کرو اور میرے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو بلکہ میرے علاوہ جس جس کی عبادت کی جا رہی ہے اس کی عبادت کی نفی کرو اس کی عبادت کا انکار کرو یہی کلمہ لا الہ الا اللہ کا معنی ہے اس کائنات میں سب سے افضل اور مبارک جملہ یا کلمہ لا الہ الا اللہ جس میں یہ منہج اور دعوت ہے کہ اللہ تعالی کے سوا کوئی معبود حق نہیں ہے معبود ہیں بہت سے مگر وہ سارے باطل ہیں وہ سارے باطل ہیں وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ اللہ کے سوا جس جس کو لوگ پکارتے ہیں پوچھتے ہیں سب باطل سچا معبود اللہ رب العزت یہ اس کلمہ لا الہ الا اللہ کی دعوت ہے اور اس کلمے کا یہ پیغام ہے اس لیے سب سے بہترین کلمہ ہے نبی علیہ السلام کی حدیث ہے افضل الذکر لا الہ الا اللہ سب سے بہترین ذکر لا الہ الا اللہ ایک اور حدیث میں نبی علیہ السلام کا فرمان ہے الایمان بضع وسبعون شعبہ ایمان کے 70 سے کچھ اوپر شعبے ہیں افضل شہادت من لا الہ الا اللہ ان شعبوں میں سے سب سے افضل شعبہ لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا ہے وہ ادنا ہے اور سب سے ادنا شعبہ جو ہے وہ ہے عبادت الاداء الطریق راستے سے کسی تکلیف دینے والی چیز کو ہٹانا کوئی کانٹا ہے یا کوئی پتھر ہے جس سے چلنے والے کو ٹھوکر لگ سکتی ہے اس کو ہٹا دینا یہ ایمان کا شعبہ ہے لیکن سب سے ادنا سب سے اعلی شعبہ کون سا ہے لا الہ الا اللہ کی گواہی اور سب سے ادنا شعبہ کا اجر کیا ہے صحیح مسلم میں ایک شخص کا واقعہ مذکور ہے جس کو ایک راستہ بڑا پسند آیا اس راستے میں اس نے ایک شاخ دیکھی وہ زمین میں گڑی ہوئی تھی یا پڑی ہوئی تھی اس نے وہ شاخ ہٹا دی تاکہ راستہ صاف ہو جائے اور کسی راہگیر کو کسی چلنے والے کو اس شاخ سے کوئی تکلیف نہ پہنچے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ قدر اللہ سعیہ اللہ تعالی نے اس شخص کی اس کوشش کی قدر کی اور اس کے تمام گناہ معاف کر دی
اس ایک عمل کی بنا پر کہ اس نے راہ چلتے ایک موسی چیز کو ہٹایا تھا. حالانکہ یہ ایمان کا ادنا شعبہ ہے, تو پھر جو سب سے اعلیٰ شعبہ ہے لا الہ الا اللہ کی گواہی, وہ کتنا قیمتی ہوگا, کتنا افضل ہوگا, کس قدر باعث اجر ہوگا, اور کس قدر اللہ کی رحمت اور اس کی رضا کا موجب ہوگا, اس کا آپ اندازہ کر لیے. اس کو سب سے افضل کلمہ قرار دیا گیا ہے. اور جامع ترمذی وغیرہ میں, مسند احمد میں ایک حدیث جو ابو ذر غفاری اور معاذ بن جبل دونوں سے بڑھ گئی ہے رضی اللہ عنہما, اس میں نبی علیہ السلام نے تین جملے ارشاد فرمائے. نمبر ایک, اتق اللہ حیث ما کنت, تو جہاں بھی ہو تقوی کے ساتھ رہے, اللہ تعالیٰ کے خوف کے ساتھ رہے. واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها, اور اگر کوئی گناہ ہو جائے تو فوراً کوئی نیکی کر لو, اس نیک عمل کی برکت سے اللہ رب العزت اس گناہ کو مٹا دے گا, تمہاری نیکی گناہ کو مٹا دے گی. اور تیسرا, بخالق الناس بخلق حسن, لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے برتاؤ کرو, اچھے سلوک سے پیش آؤ. اس میں دوسرا جملہ لے لیجیے کہ وہ اتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها, کہ کوئی گناہ ہو جائے تو فوراً کوئی نیکی کر لو, وہ نیکی اس گناہ کو مٹا دے گی. یہ قرآن بھی کہتے ہیں کہ ان الحسنات یذھبن السیئات, نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں, نیکیاں گناہوں کو ختم کر دیتی ہیں. اسی حدیث جو میں نے آپ کو سنائی ہے, امام بیہقی رحمہ اللہ نے الاسماء والصفات میں کچھ الفاظ زیادہ نقل کیے ہیں. ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں اس حدیث کے, انہوں نے نبی علیہ السلام سے پوچھا جب یہ بات سنی کہ کوئی گناہ ہو جائے تو نیکی کر لو, وہ نیکی اس گناہ کو مٹا دے گی. انہوں نے نبی علیہ السلام سے سوال کیا کہ لا الہ الا اللہ من الحسنات یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لا الہ الا اللہ کہنا بھی نیکی ہے, اگر وہ گناہ ہو جائے تو انسان لا الہ الا اللہ کہہ دے, یہ بھی نیکی شمار ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہی من افضل الحسنات, یہ تو سب سے افضل نیکی ہے, کوئی نیکی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. جو افضل نیکیاں ہیں ان میں لا الہ الا اللہ کا شمار ہوتا ہے. یہ کلمہ لا الہ الا اللہ بڑا مبارک ہے اور بڑا افضل کلمہ ہے. امام بیہقی رحمہ اللہ نے الاسماء والصفات میں ایک حدیث اور نقل کی ہے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت سے, جس میں اس کلمے کی وہ فضیلت ہے جو کسی اور کلمے کو حاصل نہیں, ماں سوائے ایک حدیث کے جس کا میں حوالہ آپ کو دوں گا انشاءاللہ, وہ ہے اس کلمے کو ادا کر کے بندہ اللہ تعالیٰ سے مکالمہ کرتا. جب بندہ یہ کلمہ کہتا ہے تو اللہ رب العزت بندے کو اس کلمے کا جواب دیتا ہے. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اذا قال العبد لا الہ الا اللہ, جب بندہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ صدق عبدی, میرے بندے نے سچ کہا ہے, لا الہ الا انا, میرے سوا کوئی معبود نہیں. یہ مکالمہ بندے کی بات کا اور بندے کے ذکر کا جواب, جو اس کلمے کی پسندیدگی کی دلیل ہے کہ اللہ رب العزت کو یہ کلمہ کتنا پسند ہے,
اور یہ کلمہ کتنا بابرکت ہے کہ بندہ جب زمین پر یہ الفاظ کہتا ہے لا الہ الا اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو جواب دیتا ہے سادہ کام کی، میرے بندے نے سچ کہا، لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی معبود نہیں ہے. وَإِذَا قَالَ الْعَبْدُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ، بندہ مزید کچھ الفاظ بڑھاتا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، کہ اللہ تعالیٰ اکیلا ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں. اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتا ہے صدق عبدی لا الہ الا انا وحدی لا شریک لی، میرے بندے نے سچ کہا واقعی میرے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور میں اکیلا ہوں اور میرا کوئی شریک نہیں. وَإِذَا قَالَ الْعَبْدُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَهُ الْمُلْكُ وَلَهُ الْحَمْدُ، لا الہ الا اللہ کے ساتھ کچھ الفاظ اور بڑھا دیے، لَهُ الْمُلْكُ وَلَهُ الْحَمْدُ، اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے صدق عبدی لا الہ الا انا لی الملک ولی الحمد، کہ میرے بندے نے سچ کہا میرے علاوہ کوئی معبود نہیں اور میرے لیے ہے پوری کائنات کی بادشاہ اور میرے لیے ہی پوری تعریف ہے، ہر قسم کی تعریف، کیونکہ ہر قسم کی تعریف کا مستحق وہ ہوتا ہے جو ہر قسم کے کمال کا مستحق ہوتا ہے، اور ہر قسم کے کمال کے مستحق ہونے کا معنی یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے جو اسماء و صفات ہیں افعال ہیں ان میں اللہ کا کوئی شریک نہیں، اگر شریک بناؤ گے تو کمال تقسیم ہو جائے گا اور اگر کمال تقسیم ہو جائے گا تو حمد بھی تقسیم ہو جائے گی. یوں الحمدللہ رب العالمین کا انکار ہے. وَإِذَا قَالَ الْعَبْدُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ، بندہ یہ الفاظ کہے لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ، کہ برائی سے پھیرنے کی اور نیکی کی توفیق دینے کی جو قدرت ہے وہ صرف اللہ رب العزت کے پاس ہے. ہر برائی سے پھیرنے والا وہی ہے اور ہر نیکی کی توفیق دینے والا وہی ہے. اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتا ہے کہ صدق عبدی میرے بندے نے سچ کہا لا الہ الا انا ولا حول ولا قوة الا بی، میرے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور نہ ہی میرے علاوہ کوئی برائی کو پھیر سکتا ہے اور نہ ہی میرے علاوہ کوئی نیکی کی توفیق دے سکتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت اس انداز سے بندے سے سورہ فاتحہ کے ذریعے کلام فرماتا ہے اور اس کی قرآن کا جواب دیتا ہے. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے اذا قال العبد الحمد للہ رب العالمین، تو اللہ فرماتا ہے کہ حمدنی عبدی میرے بندے نے میری تعریف کی. واذا قال الرحمن الرحیم، تو اللہ فرماتا ہے کہ اثنا علی عبدی میرے بندے نے میری ثنا بیان کی. وَإِذَا قَالَ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ، جب بندہ مالک یوم الدین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فَجَّدَنِ عَبْدِي میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. درحقیقت یہ جواب بھی توحید کی محبت کا قدر ہے، کیونکہ یہ تینوں آیتیں اللہ رب العزت کی توحید سے متعلق ہیں اور یہ قرآن کا آغاز ہے جو توحید سے ہوتا ہے، اور آغاز قرآن میں اللہ رب العزت کی تین صفات کا ذکر ہے جو کہ اللہ رب العزت کی ساری صفات کا خلاصہ ہے. تین نام، ایک اللہ، دوسرا رب، تیسرا رحمان. جتنی بھی خالق و مالک کی صفات ہیں، اسماء ہیں، اور جتنے بھی افعال ہیں، اب آپ غور کریں گے تو تینوں کا ان میں سے کسی ایک کے ساتھ تعلق ہے،
یا تو اس کے اسماء صفات میں الوہیت کا رنگ ہے اور اس کا مظہر اللہ ہے، یا ربوبیت کا ہے اور اس کا مظہر رب ہے، اور یا پھر اللہ رب العزت کی توفیق اس کی عنایت اور فضل کا ہے جو ربوبیت کے معنی میں سے ہے، لیکن یہ ایک خاص معنی ہے ربوبیت کا اور اس کا مظہر صفت رحمان ہے۔ تو تمام اسماء و صفات ان تینوں ناموں سے متعلق ہیں، ہر صفت کا یا ہر نام کا تعلق ان تین میں سے کسی ایک نام کے ساتھ جڑ جاتا ہے، لہذا یہ محبت توحید ہے کہ اللہ رب العزت بندے کے ساتھ مکالمہ کرتا ہے، بلکہ یہ تینوں جو اللہ رب العزت کے نام ہیں ان کا سورہ فاتحہ میں تکرار کے ساتھ ذکر ہے۔ الحمدللہ رب العالمین میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا نام اللہ، اور آگے پھر فرمائے ایاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یہ عبادت جو ہے اس کا تعلق اللہ رب العزت کے اسی نام کے ساتھ، اللہ لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی الہ مگر اللہ، یہی اس کا ترجمہ ہے۔ بیشتر دنیا اس کلمے کا غلط ترجمہ کر کے لوگوں کے ذہنوں کو اصل توحید سے پھیرتی ہے، اکثر لوگ اس کا ترجمہ توحید ربوبیت کے ساتھ کرتے ہیں، لا الہ الا اللہ مشکل کشا کوئی نہیں مگر ایک اللہ، حاجت روا کوئی نہیں مگر ایک اللہ، یہ عقیدہ درست ہے مگر یہ لا الہ الا اللہ کا معنی نہیں ہے۔ اور ایک بہت بڑی جماعت جس کی پہچان لوٹے اور بستر کے ساتھ ہے وہ لا الہ الا اللہ کا عجیب معنی کرتے ہیں کہ ہمارا یہ ایمان ہو، کیا ایمان ہو؟ سب کچھ ہونے کا، یعنی اللہ کی طرف سے سب کچھ ہونے کا یقین، اور غیر اللہ سے کچھ بھی نہ ہونے کا یہ دیکھ۔ لا الہ کا معنی کیا ہے؟ غیر اللہ سے کچھ نہ ہونے کا یہ دیکھ، اور ان اللہ کا معنی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے سب کچھ ہونے کا یہ دیکھ۔ یہ معنی لا الہ الا اللہ کا نہیں، اصل توحید سے لوگوں کو پھیرنے کی سازش ہے، کیونکہ لا الہ الا اللہ ایک ایسا کلمہ ہے اس نے پورا دین اور پورا منج عقیدہ اس کلمے میں، دعوت جہاد اس میں، عمل معیشت معاشرت ہر چیز، لیکن جو معنی کیا جاتا ہے اسے ربوبیت کے ایک خاص معنی میں لپیٹ کر لوگوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ حالانکہ ربوبیت کا انکار کوئی نہیں کرتا، مشرکین مکہ بھی اللہ تعالیٰ کو مشکل کشا حاجت روا مانتے تھے، سب کچھ اللہ پہ ہونے کا یقین رکھتے تھے۔ یہ لاب مناط و عزا تو صرف مصافات ہے، وسیلے تھے، توحید ربوبیت کا انکار کوئی نہیں کرتا، اصل انبیاء کی محاذ آئی اور قوموں کے ساتھ ان کی ٹکر، اور کبھی دعوت کے ایوانوں میں ان کا مقابلہ، اور کبھی جہاد کے میدانوں میں ان کا مقابلہ، اس کی اساس توحید و الوہیت ہے۔ اور جب تک عبادت اللہ تعالیٰ کے معبود ہونے کو نہیں پہچانو گے تمہیں دین حاصل نہیں ہو سکتا۔ لیکن لا الہ الا اللہ کا معنی کیا ہے؟ نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے، نہیں ہے کوئی معبود معبود حق سوائے اللہ کے۔ یہ ترجمہ صحیح ہے، اس سے کیا حاصل ہوا؟ اس سے ایک چیز بھی حاصل ہوئی کہ اللہ تعالیٰ ہی معبود حق ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، لیکن باطل ہے، معبود حق صرف ایک اللہ ہے۔ یہ چیز حاصل ہو گئی تو ہی الوہیت جو انبیاء کی اصل دعوت ہے، اور پھر ہم سوچیں کہ معبود کیا ہے؟ لفظ معبود تو
ادا ہو گیا، معبود ہے کیا؟ معبود کا معنی عبادت کے لائق. پھر اگلا سوال عبادت کیا ہے؟ تاکہ پورا منہج کھل کر سامنے آئے، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، علم حاصل ہو گیا. اب معبود ہونے کا معنی کیا ہے؟ جس کی عبادت کی جائے. اب عبادت کیا ہے؟ یہ سوال ایک ایسا سوال ہے جو پورے دین کو کھول کر رکھ دے گا، اور اکیلا کلمہ لا الہ الا اللہ پورے منہج کی ترجمانی کر رہے. عبادت کیا ہے؟ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے عبادت کی تعریف کی، العبادت اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضاہ من قول و عمل. کہ عبادت ہر وہ قول، ہر وہ عمل جو اللہ کو پسند ہے، جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. ہر اس قول و عمل کا نام جو بات اللہ کو پسند ہے وہ عبادت ہے، جو عمل اللہ تعالیٰ کو پسند ہے وہ عبادت ہے. بالفاظ دیگر یوں کہہ لو کہ نہیں ہے کوئی معبود حق سوائے اللہ کے. معبود کیا ہوتا ہے؟ جس کی عبادت کی جائے. عبادت کیا ہوتی ہے؟ عبادت ہر وہ نیکی ہے جو محمد الرسول اللہ کو نے کی. یہ ہے منہ جا رہے ہیں، اس طرف کوئی نہیں آتا. ان کلمے کی دعوت پیش کرتے ہیں مگر ربوبیت کے معنی کے ساتھ جس کا کوئی انکار نہیں ہوتا. وہ کچھ دائیا لوگ ہی ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کے رب ہونے کے منکر ہیں، ربوبیت کے منکر، اللہ کے وجود کے منکر. باقی تو کوئی ربوبیت کا انکار نہیں، فطری عقیدہ. ایک جانور تک جانتے ہیں اللہ تعالیٰ رب ہے. سلیمان علیہ السلام کے دور کی چیوٹی عبادت بھی کر رہی ہے اور توحید ربوبیت کا اعلان بھی کر رہی ہے. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، سلیمان علیہ السلام پانی کی دعا کے لیے نکلے، لاؤ لشکر کھلے، انسان جن پرندے چرندے سب ساتھ. جہاں دعا کرنی تھی وہاں پہلے سے چونٹی موجود. فرعان املت مستقی بنانا وارے ہے، وہاں ایک چونٹی کو دیکھا جو اپنی پشت کے بل لیٹی ہوئی. وہ رافع قدم کے بعد قوائد لیا سماج، اور اپنے ہاتھ پاؤں اس نے آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے. چونٹی تھی، چونٹی کو معلوم ہے کہ میری مشکل کشائی کرنے والا اوپر ہے، نیچے نہیں ہے. اور زبان پر کیا الفاظ ہے؟ اللہم انا خلق من خلق وليس من عاقلين مصدیات. یا اللہ ہم تیری مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہے، تو ہمارا خالق ہے، اور اس پانی کے بغیر ہمارا کوئی چارہ کار نہیں، کوئی گزارا نہیں، گزارا نہیں ہو رہا. پانی عطا فرما دے، ہم تیری مخلوق ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کے خالق ہونے کا اقرار، یہ توحید ربوبیت ہے، فطری عقیدہ. اس مؤذن کی آواز نبی علیہ السلام نے سنی. ایک سفر سے آپ لوٹ کر، صحیح بخاری کی حدیث ہے، ایک مقام پر پڑاؤ ڈالا، دور سے ایک شخص کی اذان کی آواز آئی، اس نے اللہ اکبر کہا. آپ نے کیا ارشاد فرمایا؟ عدل فطرہ، یہ انسان فطرت پر قائم ہے. اللہ اکبر، یہ توحید ربوبیت کا جملہ، یہ انسان فطرت پر قائم ہے. اس نے اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود حق نہیں ہے. اس کی یہ گواہی آپ نے سنی، فرمایا کہ دخلت الجنہ، تو جنت میں داخل ہو چکے، جنت میں داخل ہو چکے. یہ مکمل توحید ربوبیت الوہیت اس نے گواہی دی اللہ تعالیٰ کے الہ ہونے کی، عبادت کا مستحق ہونے کی. اور آپ نے تب اس کو جنت کی بشارت دے دی، اور صحابہ اس کو تلاش کرنے نکلے تاکہ چلتے پھرتے جنتی انسان کا دیدار کر لے. مل گیا وہ ایک گھاٹی میں، کون تھا؟ کان رائی غنم، بکریوں کا چرواہا، بکریاں چرا رہا ہے. اور جہاں اذان کا وقت ہوتا، نماز کا وقت ہوتا، اذان کہتا اور نماز پڑھنا شروع کر دیتا. فطری عقیدہ ہے توحید ربوبیت کا. تو لا الہ الا اللہ کا معنی ہے توحید الوہیت کے ساتھ، کہ کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے.
اب ہم نے اللہ کو معبود مان لیا, یہ خالی طرف اس کی بات ہو رہی ہے. اب یہ غور کرو کہ اس کے معبود ہونے کا معنی کیا, اس کے معبود ہونے کا معنی کیا ہے. معبود ہونے کا معنی یہ ہے کہ وہ ذات ہر طرح کی عبادت کے لائق ہے. عبادت کس چیز کا نام ہے؟ عبادت ہر وہ عمل ہے, ہر وہ نیکی ہے جو محمد الرسول اللہ نے کی یا اپنی امت کو دی. یہ پورا منحص ہے, پورا دین, پورا دین. شیخ الاسلام نے کسی مقام پر لکھا ہے, بس دو سوالوں کے جواب تیار کر لو, ان میں پورا دین, من تعبد اور کئی بدل. لا الہ الا اللہ, من تعبد, کس کی عبادت کرنی ہے, اس کا جواب ہے لا الہ الا اللہ. اور کئی فتح بدھ, کیسے عبادت کرنی ہے, اس کا جواب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پورا من ہے جو تعبد ہے. تو یہ اس کلمے کی برکت, اس کلمے کی فضیلت. تو سورہ فاتحہ میں ان تینوں صفات کا, تینوں ناموں کا تکرار. پہلے اللہ, الحمدللہ, لفظ الجلالہ اللہ, یہ استعمال ہو چکا ہے. اب ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. دوبارہ تکرار کے ساتھ توحید الوہیت کا ذکر. پھر رب العالمین پہلی آیت میں, اور آگے کیا ہے, ایاک نستعین, یہ توحید الوہیت کا جملہ ہے کہ تجھ ہی سے استعانت کرتے ہیں, تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. اور پھر سورہ فاتحہ میں الرحمن الرحیم, اللہ تعالیٰ کا تیسرا نام الرحمن, اور آگے اس کا تکرار, اہدنا الصراط المستقیم, کیونکہ صراط مستقیم کی ہدایت دے دینا, یہ خالق کائنات کی رحمت کا تقاضا ہے. جس بندے کے پاس رحمت کا معاملہ فرماتا ہے, اسے صراط مستقیم کی ہدایت دیتا ہے. من یرید اللہ بہ خیر یفقہ فی الدین, اللہ تعالیٰ جس شخص کے ساتھ بھلائی کا فیصلہ فرما لے, اپنی رضا اور محبت اور رحمت کے خزانے عطا فرمانے کا فیصلہ فرما لے, اللہ اس کو دین کی سمجھ دیتا ہے, یعنی صراط مستقیم دیتا ہے. سورہ فاتحہ ام الکتاب, اور اس چھوٹی سی سورت میں کس طرح کس تکرار توحید کی ان تینوں صورتوں کا بار بار ذکر آیا. تو کلمہ لا الہ الا اللہ جو انبیاء کرام کی دعوت کی اساس ہے, سب سے افضل اور مبارک کلمہ, سب سے بڑا کلمہ, اعظم الشہادہ بھی اس کو کہا گیا. ابن قیم رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں ایک روایت نقل کی جس میں اعظم الشہادہ, کائنات کی سب سے بڑی گواہی, اللہ تعالیٰ کی توحید کی گواہی, اعظم الشہادہ. اس کلمے کا صلہ کیا ہے, اس کا نتیجہ کیا ہے؟ قرآن کے حکیم کی ایک آیت کریمہ, للذین احسنوا الحسنى وزیادة, عبداللہ بن عباس نے اس کی تفسیر کی, علامہ ابن کثیر نے نقل کی ہے, للذین احسنوا, جو لوگ احسان کرتے ہیں, احسان کا معنی نیکی کرتے ہیں. ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہ احسن کا معنی ہے, اے قالوا لا الہ الا اللہ, جو لوگ سچے دل سے پورے فہم اور علم اور ادراک کے ساتھ اور پوری معرفت کے ساتھ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں, للذین احسن, ان کے لیے کیا ہے, حسن الحسن, ان کے لیے حسن ہے, اے الجنہ, ان کے لیے جنت, حسن سے مراد جنت, بس یادت, اور کچھ اور بھی ہے, حسنہ سے بڑھ کر کچھ اور بھی ہے. ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہاں زیادہ سے مراد النظر الی وجہ اللہ سبحانہ و تعالی, اللہ تعالی کے چہرہ مبارک کی زیارت. جو لوگ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں اس کا حق ادا کرتے ہیں, فہم کے ساتھ. یہ کلمہ کوئی ایسی چیز جس کو رٹ لیا جائے اور تلفظ اور نطق کی حد تک رکھا جائے,
سمجھے سوچے بغیر، اس کے مفہوم کو جانے اور پہچانے بغیر. یہ گرما اپنی چیز نہیں، یہ عالم شہادہ ہے، سب سے بڑی گواہی ہے. بھلا گواہی علم کے بغیر ہو سکتی؟ فاعلم انہ لا الہ الا اللہ، پہچان لو، جان لو، لا الہ الا اللہ کو جان لو، لا الہ الا اللہ کو جان لو. جانے بغیر کوئی گزارا نہیں. اسی لیے پیغمبر علیہ السلام کی حدیث ہے، من مات وهو يعلم انه لا اله الا الله دخل الجنه. صحیح مسلم ہے کہ جو شخص اس طرح مرے تو اس کو مرتے ہوئے مرنے سے قبل لا اله الا اللہ کا علم ہو چکا ہے، وہ جنت میں داخل ہو، وہ جنت میں داخل ہو. تو اس کا فائدہ علم کے ساتھ، بغیر علم کے نہیں. اس لیے لا اله الا اللہ اس کو شریعت نے کئی شرائط کے ساتھ مقیم کیا. مثلا من قال اشہد ان لا الہ الا اللہ صادقا من قلبه، جو شخص اشہد ان لا الہ الا اللہ کہے اپنے دل کی سچائی کے ساتھ. یہ خالی لا الہ الا اللہ کہنا کافی نہیں، بلکہ یہ کہے دل کی سچائی کے ساتھ. ایک اور روایت میں مستحقین بہا قلب، صحیح بخاری کے دل کے روپا. اب ہریرہ کو آپ نے اپنا جوتا دیا، آپ بعد میں تشریف فرما تھے، واقعہ معروف. اب ہریرہ میرا جوتا ساتھ لے جاؤ، ایک مہر اور ایک نشانی کے طور پر. اور من لقیتا برا حاضر حائط یشہد ان لا الہ الا اللہ و انی رسول اللہ مستحقین بہما قلب فبشر بالجنہ، اس بات کی باہر تمہیں جو شخص بھی دکھائی دے دو گواہیاں دیتے ہوئے، ایک یہ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود حق نہیں اور دوسرا یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، یہ دو گواہیاں دیتا ہوا تمہیں جو بھی ملے، مگر خالی اتنا کافی نہیں ہے، بلکہ مستحقین بہا قلب، اس گواہی کے ساتھ اس کا دل یقین رکھتا ہو، پورے یقین کے ساتھ، پورے وسوم کے ساتھ، اس میں ایک ذرہ کے برابر شک اور ریب نہ ہو، تردد نہ ہو، بلکہ پورے یقین کے ساتھ یہ گواہی دیتا ہو. تو جو بھی تمہیں ملے یہ گواہی دیتا ہوا، کیا کرنا ہے؟ بشر ہو جنت، اس کو جنت کی بشارت دیتا. تو پہلی حدیث میں کیا شرط ہے؟ صادقا من قلب، دل کی سچائی کے ساتھ. دوسری حدیث میں مستحقین بہا قلب، دل کے یقین کے ساتھ. اور ایک اور روایت میں من قال اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله غير شاك فيه، یہ کلمہ پڑھے لا اله الا الله اور محمد رسول اللہ، ان دونوں کلموں کی گواہی دے کس شرط کے ساتھ؟ غیر شاك فيه، کہ ان دو گواہیوں میں اسے کوئی شک نہ، کوئی یقین کا معنی کوئی شک نہ. اور صحیح بخاری کی ایک حدیث میں ایک اور شرط کے ساتھ اس کو مقید کیا گیا. وہ ابو ہریرہ نے سوال کیا، یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتی کے یوم القیامہ، کہ قیامت کے دن آپ ان خوش نصیب لوگوں کی شفاعت کریں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه، کہ میری شفاعت قیامت کے روز ان لوگوں کو نصیب ہوگی، ان لوگوں کو حاصل ہوگی جنہوں نے لا الہ الا اللہ کہا ہو خالص من قلب، خالص دل کے، بالکل خالص ہو، مخلص ہو، کوئی ملاوٹ نہ ہو، خالص ہو. یہ بھی شرط ہے، یعنی یہ کلمہ، اس کلمے میں گواہی شرط ہے، اس کلمے میں علم شرط ہے. الا من شاہد بالحق وهم يعلمون، کہ حق کی گواہی دے یا حق سے مراد لا الہ الا اللہ وهم يعلمون، اور ان کو اس گواہی کا علم ہو. تو علم شرط ہے، شہادت شرط ہے، پھر خالص ہونا شرط ہے، یقین شرط ہے، شک کی نفی شرط ہے، صدق قلب شرط ہے. یہ ساری شرائط ہم نے نصوص سے آپ کو بتلائی ہے، نبی اسلام کے حدیث. میرے دوست اور بھائیو، یہ صدق، یقین، عدم شک اور خالص ہونا بغیر علم کے کیسے ممکن ہے؟ کیسے ممکن بغیر علم؟ ایک شخص یہ کلمہ پڑھے معرفت کے بغیر،
خالی الفاظ رٹ رہا ہے اور پڑھ رہے ہیں, ہاتھ میں لمبی کسلی ہے اس کو پھیر رہے ہیں, لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, اس کو علم نہیں, اس کے اندر کیا یقین آئے گا, کیا صدق آئے گا, کس شک کی نفی ہوگی, کیا اخلاص آئے گا, کیونکہ اخلاص یقین عدم شک صدق یہ تمام چیزیں مائے ہٹ جاتی ہیں. اور یہ کلمہ کا سب سے اہم اور بڑا آج تقاضا ہے, کلمہ چیز چیز کے تم سے کہتا ہے مجھے پہچان تو لو, مجھے جان تو لو میں کیا ہوں, فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ, جان لو لا الہ الا اللہ کو, جان لو اس, یہ سارا اجر و ثواب جو ہے اس عظیم کرنے کا, یہ کوئی ثواب معمولی تو نہیں, للذین احسنوا الحسنى بزیادہ, جن لوگوں نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا, اعتراف کیا, گواہی دی سچے ہو کر یقین کے ساتھ ہر قسم کی شک کی نفی کے ساتھ اور خالص دل سے, ان کے لیے حسنا اور زیادہ, حسنا کیا ہے جنت, زیادہ کیا ہے اللہ کا دیدار, اس سے بڑی کوئی نعمت ہے, لمودی و سعودی پھر جنت خیر من الدنیا وما فیہا, جنت کی ایک بارش کی جگہ پوری دنیا سے دے دی, دنیا وما فیہا, دنیا اور دنیا کی تمام ثروتوں سے تمام دولتوں سے, دنیا میں چاندی سونے ہیرے جواہرات باغات اور کھیتیاں کیا کچھ, کتنی ثروتیں کتنے خزانے, ایک بارش جنت کی پوری دنیا سے دے دی, اور پھر جنت کے مقابلے میں اللہ کے دیدار کی نعمت کیا ہے, اللہ کا دیدار, نبی علیہ السلام کی حدیث ہے جب جنت میں اللہ کا دیدار قائم ہوگا, لا یلمس دون الا شیء من نعیم الجنہ ما کانوا ینظرون الیہ, جب تک جنت کی اللہ کا دیدار کریں گے اس وقت تک جنت کی تمام نعمتوں کو بھول جائیں گے, اس سے بڑی بھی نعمت ہے بس یاد ہے, جب اللہ رب العزت اپنا دیدار عطا فرما دے, اپنے چہرے کا دیدار عطا فرما دے, اس سے بڑی بھی نعمت ہے, یقین یہ موقع دین کا حق ہے, ہمارا عقیدہ ہے, جو آخرت کی خبریں ہیں اور جو آخرت کے احوال ہیں ان میں سے ایک حالت اور خبر یہ بھی ہے کہ قیامت کے روز اللہ کا دیدار حاصل ہو. ایک بار نبی علیہ السلام کچھ صحابہ کے ساتھ تھے اور چودھویں کا چاند چمک رہا تھا, روشن اور منور چاند اللہ کے پیغمبر نے دیکھا, تو آپ نے اس چاند کے حوالے سے صحابہ کرام کو کچھ علم دیا, وہ علم کیا تھا کہ سترون ربہ کما ترون ہذا القمر کما ترون القمر لیلۃ البدر, کہ ان قریب ایک دن آنے والا ہے جیسے آج تم چاند کو دیکھ رہے ہو اس طرح اپنے پروردگار کو دیکھ رہے ہو, اور فرمایا کہ لا تو وہاں منہ میں رویت ہے اللہ کی رویت میں اور اس دیدار میں اللہ کو دیکھنے میں تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوتی, یہاں تشبیہ نہیں ہے خالق کائنات کے چہرے کی چاند کے ساتھ, تشبیہ نہیں, یہ تشبیہ تشبیہ باعتبار رویت کے ہے باعتبار مرئی کے نہیں, تم دیکھو گے جیسے چاند کو دیکھ رہے, تشبیہ اس لحاظ سے ہے کہ جیسے اس وقت چاند کو دیکھ رہے ہو اور تمہیں کوئی تکلیف نہیں, قیامت کے اللہ کو دیکھو گے اور تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی, تکلیف کی دو سمجھنے ہو سکتی, کوئی شخص یہ سوچ رہا ہو کہ اتنا نور ہوگا آنکھیں چندیا جائیں گی, آنکھیں چندیا جائیں گی تکلیف ہے, لیکن نہیں, اللہ کا نور آنکھوں کی ٹھنڈک کا باعث ہے, بار بار دیکھو گے اور جتنی بار دیکھو گے چہرے کا حسن اور نور بڑھ جائے, تمہارے چہرے کا نور بڑھ جائے, اور تکلیف کی دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ بعض اوقات ذہن میں آتا ہے کہ تمام اہل جنت دیکھیں, ہو سکتا ہے بھیڑ لگ جائے, اور بعض اوقات جب بھیڑ زیادہ ہو تو رش میں چیز نظر نہیں آتی, پیڑی اٹھانی پڑتی ہے, دیوار پہ چڑھ کے دیکھیں, درخت پہ چڑھ کر دیکھیں, لیکن یہاں یہ معاملہ نہیں ہے, کوئی تکلیف نہیں, ایک مقام پر فرمایا اگر آرائے بھی ہم لوگ اپنے تختوں پر ٹیک لگا کر اللہ کو دیکھیں, اپنے تختوں پر جنت میں ٹیک لگا کر اپنے خالق اور مالک کو دیکھیں,
اتنی عظیم نعمت، اتنی عظیم و شان نعمت. للذین احسنوا الحسنی وزیادہ، جن لوگوں نے صحیح معنی میں اس کلمے کا اقرار و اعتراف کیا، اس کو پہچانا اور سمجھا، اس کے مطابق اپنی زندگی ڈھال لی، ان کے لیے حسنہ جنت ہے وزیادہ، اور جنت سے بڑھ کر ایک اور نعمت جس کا تم تصور نہیں کر سکتے. قیامت کے دن یہ دو ہی نعمتیں ہوں گی، ایک جنت، دوسرا اللہ کا دیدار. اور دو ہی عذاب ہوں گے، ایک جہنم کا عذاب، دوسرا اہل جہنم کو اللہ کے دیدار سے محروم کر دیا. کلا انہ اور ربہم یومئذ لمحجوبون، جہنمیوں کو اللہ تعالیٰ چھپا دیا جائے گا، وہ اللہ کا دیدار نہیں کر سکتا. یہ ان کا اضافی عذاب ہے، ایک جہنم کا عذاب، جہنم کی آگ، دوسرا اللہ کے دیدار سے محرومی، یہ ان کو سزا ملے. تو یہ کلمہ لا الہ الا اللہ، جس کے محافل اور فضائل بے پناہ شریعت نے بیان کی، بے بحاشا. مسند احمد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بخل بخل لخمس ما خلقن فی المیزان، پانچ چیزیں کیا کہنا ان کا، وہ اللہ کے میزان میں کتنی بھاری ہوں گی، کتنی بھاری ہوں گی. کیا ہے وہ؟ نمبر ایک سبحان اللہ، نمبر دو الحمدللہ، نمبر تین لا الہ الا اللہ، نمبر چار اللہ اکبر. اللہ کے میزان میں کتنی بھاری ہوں گی، اور میزان کو گھڑی ہے جہاں اصل فیصلہ ہوگا، اور جنتی جنم کی طرف اور جہنمی جہنم کی طرف جائیں گے. اب کوئی رکاوٹ نہیں، ایک رکاوٹ باقی ہے، اگر دنیا میں کسی کے حقوق پامال کیے، کسی کو مالی دھوکہ دیا، مالی خیانت کی ہے، کسی کی غیبت کی ہے، کسی کا نمیمہ یا چغلی کی ہے، کسی پر بہتان لگایا ہے، کہ کسی کو قتل کیا ہے، کہ کسی کو ناحق مارا ہے، میزان میں اپنے وزن کروا کر اپنے اعمال کے جو نیکیاں بچیں گی ان کو لے کر بڑھو گے، آگے بڑھو گے، خوش ہو گے کہ نیکیاں بچ گئی، مگر کنترا پر اللہ تعالیٰ روک لے گی. مظلوم اور ظالم اکٹھے ہو کے، اور وہاں سارے مظلوم اللہ تعالیٰ سے انصاف کا تقاضا کریں، اور اللہ رب العزت نے انصاف قائم کرنا ہے. جو نیکیاں بچا کر آگے بڑھ رہے ہو، وہ نیکیاں سامنے موجود ہیں. اللہ تعالیٰ نے جتنے اصحاب حقوق ہیں انہیں ان کا حق دلوانا ہے. صحابہ اس موقف کو سمجھ نہ سکے. نبی علیہ السلام نے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن ہم بالکل خالی ہاتھ اٹھیں گے، خالی ہاتھ اٹھیں گے، تو پھر حقوق سے تسبیح کیسے ہوگا؟ جن پر ہم نے ظلم کیا ہے، مالی غبن کیا ہے، مال کہاں سے لائیں گے انصاف قائم کرنے کے لیے، اپنے حق سے کوتا برا ہونے کے لیے، اس ظلم چھٹکارا پانے کے لیے تسبیح کیسے ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس تسبیح مال و زر کے ذریعے نہیں، بلکہ پھر حسنات و سیئات، نیکیوں اور گناہوں کے ساتھ ہوں. تمہاری نیکیاں اللہ تعالیٰ اصحاب حقوق کو دے گا، ان کے گناہ تمہارے سر پہ تھوپ دے گا. یہ ایک صورت ہے، ورنہ میزان کے مرحلے سے فارغ ہو کر جنت اور جہنم کے سفر شروع ہو جائے گا. لیکن اگر حق تلفی کی ہے کسی کی، اور حقوق عباد نے کوتاہی کی ہے، تو اس کا ازالہ باقی، اس کا تصفیہ باقی.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. کچھ لوگ ایسے ہیں قیامت کے دن اٹھیں گے آئیں گے خوش ہوں گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا فیصلہ ان کے سامنے آئے گا جس کی ان کو توقع نہیں ہوگی. یہ خلاف توقع, کیونکہ یہ تو میزان کے مرحلے سے فارغ ہو کر اپنی نیکیاں ساتھ لے کر آگے بڑھ رہے ہیں, خوش ہے, مگر حقوق کی تقسیم میں تمام نیکیاں کما بیٹھا, ضائع کر بیٹھا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے اچانک ایسا فیصلہ صادر ہوا جو اس کی توقع کے بالکل خلاف. یہ مرحلہ بڑا کٹھن ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے میزان میں یہ کچھ عمل بہت ہی بھاری ہوں گے. ما قلہ اللہ فی المیزان, کیا کہنا ہے, یہ اللہ کے میزان میں کتنے بھاری ہوں گے, کتنے بوجھل ہوں گے. ایک سبحان اللہ, دوسرا الحمدللہ, تیسرا لا الہ الا اللہ, اور چوتھا اللہ اکبر. اس میں کلمہ لا الہ الا اللہ یہ اللہ کے میزان کو, میزان حسنات کو بھاری کر دے گا, بوجھل کر دے گا. لا الہ الا اللہ اس کلمے کا معنی دو جملوں میں ہے, ایک سبحان اللہ, دوسرا الحمدللہ. لا الہ کا معنی سبحان اللہ اور الا اللہ کا معنی الحمدللہ, کیونکہ لا الہ کا معنی کوئی معبود نہیں, اللہ تعالیٰ کا شریک بنانا یہ نقص ہے, اور سبحان اللہ کا معنی اللہ ہر عیب سے پاک ہے, ہر شریک سے پاک ہے, ہر شرک سے پاک ہے. لا الہ کا معنی سبحان اللہ کے اندر موجود ہے, اور ان اللہ صرف اللہ ہی معبود حق ہے, وہی ہر قسم کی حمد کے لائق ہے. تو ان اللہ کا معنی بالحمد للہ میں, اور صحیح مسلم کی حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سبحان اللہ نصف المیزان والحمد للہ تملأه, کہ سبحان اللہ آدھے میزان کو بھر دے گا, الحمد للہ پورے میزان کو بھر دے گا. اور یہ میزان کوئی دنیا کا ترازو نہیں ہے, بلکہ پیغمبر اسلام کے فرمان کے مطابق سلمان فارسی کی حدیث ہے کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں میزان کے ایک پلڑے میں سما سکتی ہیں. اتنی بھاری یہ نیکی, یہ نیکی اللہ کی توحید کی نیکی, توحید کے فہم کی نیکی. یہ پانچ چیزیں کیا کہنا ان کا, اللہ کے میزان میں کتنی بھاری ہوگی. چار یہ کلمات ہو گئے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اور پانچویں چیز یہ ہے, کسی شخص کا بچہ بچپن میں فوت ہو جائے اور وہ صبر کر لے, صبر کر لے. صبر کا معنی یہ ہے کسی غیر شرعی حرکت کا ارتکاب نہ کرے, رونا دھونا اور ماتم اور زبان سے جملے نا امیدی کے اور جھوٹ اور باطل, ان سب چیزوں سے اعتراض کرے, صبر کر لے, اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر ایمان لے, میرے پروردگار کا فیصلہ میں اس پر راضی, صبر کر لے, تو اس کا یہ صبر قیامت کے روز اللہ کے میزان میں بہت بھاری ہوگا. تو یہ لا الہ الا اللہ کی عظمت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے, واپس لوٹتے ہوئے راستے میں دوبارہ ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. ابراہیم علیہ السلام نے نبی علیہ السلام کو ایک پیغام دیا, اپنی امت کو یہ پیغام دے دیتے ہیں. پہلے کہا کہ اقرئ امتک منی سلام, اپنی امت کو میرا سلام کہہ دیں, اور ساتھ ساتھ ایک پیغام دے دینا. وہ پیغام کیا ہے, ان الجنت طیبۃ التربۃ عذبۃ الماء, کہ جنت کی مٹی بہت ہی عمدہ ہے اور جنت کا پانی بہت ہی میٹھا ہے. وَإِنَّهَا فِي عَنَدٍ, اور جنت اس وقت تک چٹیل میدان کی طرح ہے, تمہاری جنت تک چٹیل میدان کی طرح ہے. اس کے پودے تم نے لگانے, کاٹ کاری تم نے کرنے, تو پودے کیسے لگیں گے. فرمایا کہ وَإِنَّ فَرَاسَا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, جنت کے پودے سبحان اللہ کہتے ہیں. سبحان اللہ کہو گے ایک پودا لگ جائے, الحمد للہ کہنا دوسرا پودا, لا الہ الا اللہ کہنا تیسرا پودا,
اللہ اکبر کہہ رہا ہے چوتھے پودے یہ ذکر کرتے جاؤ گے کرتے جاؤ گے بار بار کرو گے پودے لگتے جائیں گے بے بحاشا اور یہ گنا باغ تیار ہوتا جائے گا وسیع و عریض باغ تیار ہوتا جائے گا. لا الہ الا اللہ کیا سمجھتا صحیح مسلم میں نبی اسلام کی حدیث ہے لا اقول سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر احب الی مما طلعت علیہ الشمس. اگر میں ایک بار کہہ دوں کیا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ایک بار کہہ دوں یہ ایک بار یہ چار جملے کہنا مجھے محبوب اور پسند ہے ہر اس چیز سے جس جس چیز پر سورج کی دھوپ پڑ گئی. اب سورج کی دھوپ کہاں کہاں تک جا رہی ہے کہاں کہاں تک جا رہی ہے فرمایا کہ جہاں جہاں تک سورج کی دھوپ جا رہی ہے جس جس چیز پر دھوپ پڑ رہی ہے ہر اس چیز سے مجھے زیادہ افضل اور پسند کیا ہے ایک بار سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو فضائل و محاسن بے بحث بات پھر وہی ہے کہ شعور اور وہم اور ادراک کے بغیر کوئی فائدہ نہیں اور یہ وہ منہج ہے جس کی ہم دائیں لوگ اس کلمے کی دعوت دیتے ہیں مگر ان کی تمام محنت اس کلمے کے تعلق سے ربوبیت کے دائرے تک محدود ہے. جو نقطہ اخلاق ہے ہی انبیاء کرام اپنی قوموں کے پاس ہے اور انبیاء کی اصل توحید توحید اور الوہیت اور یہ کلمے کا تقاضا ہے کہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے سوا اللہ تعالیٰ معبود حق ہے اس کے سوا سارے معبود باطل. رب ہونا تو سب جانتے اور مانتے تھے مشرکین مکہ کا بھی ایمان تھا لیکن ان کو اختلاف الہ ہونے میں اس کا معنی ان کو ادراک صحیح تھا اس کلمے کا معنی وہ صحیح سمجھے. جب پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قولوا لا الہ الا اللہ کہا تو انہوں نے کہا اجعل الآلہ الہ واحدا ان هذا لشیء عجاب کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے الہوں کو اتنے خداؤں کو ایک بنا دیا اتنے الہ ہیں ہمارے ہر گھر میں 200 ہیں بیت اللہ میں 360 ہوتے ہیں ہر چوک چوراہے پر موجود ہیں ہر پہاڑ کی چوٹی اور گھاٹی میں موجود ہیں اتنے الہوں کو اس نے ایک ہی بنا دیا کتنی عجیب بات. ان کے اس فہم کا قرآن نے انکار نہیں کیا کہ ہاں ہاں یہی دعوت ہے ایک ہی الہ باقی سارے جھوٹے ہیں باقی سارے کاذب اور باطل ہیں. ان کے فہم کا انکار نہیں کیا ان کا فہم صحیح تھا انہوں نے قبول نہیں کیا آج قبول ہے لیکن سچا فہم نہیں تو پھر وہ قبول کس فائدے کا جس چیز کو آپ قبول کرنا چاہ رہے ہیں اس چیز کی حقیقت کا آپ کو فہم ہی نہیں ادراک ہی نہیں تو اس کا قبول کرنا نافع ہوگا ہر کسی نافع نہیں ہوگا. یا آپ کسی چیز کو لیتے ہیں خریدتے ہیں اسے قبول کرنا ہے لیکن جو چیز آپ لینا چاہ رہے ہیں وہ آپ کو دی ہی نہیں گئی جو چیز آپ لینا چاہ رہے ہیں وہ آپ نے حاصل ہی نہیں کی تو اس کا قبول کرنا دیکھا تو اس دور میں ادراک صحیح تھا قبول نہیں تھا آج قبول ہے لیکن فہم صحیح نہیں جب فہم صحیح نہیں ہے بلکہ فہم باطل ہے تو تم نے کیا قبول کیا. لہذا توحید کے تعلق سے ہماری دعوت پر غور کیا جائے کہ جو انبیاء نے قوموں کو خطاب کیا توحید کی اساس پر وہ توحید الوہی ہے باقی اقسام بھی مہم ہے ان کی اہمیت سے کوئی انکار نہیں کوئی اشکال نہیں لیکن اصل انبیاء کی مخاطبت اپنی قوموں کے لیے توحید الوہیت کے ساتھ اور یہی لا الہ الا اللہ کا معنی ہے یہی اس کی تفصیل یہ شہادت بھی ہے صدق بھی ہے اخلاص بھی ہے
یقین بھی ہے لیکن یہ سب چیزیں سچے فہم کے تابع ہیں اور سچا فہم یہی ہے کہ عبادت کے لائق صرف اللہ رب العزت ہے اور کوئی نہیں. اب جتنی بھی عبادت جو قرآن کا پہلا آرڈر یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, اے لوگوں اپنے پروردگار کی عبادت کرو, یہ قرآن نے پہلا حکم جاری کیا. عبادت کیوں کرو؟ الذی خلقکم, وہ تمہارا خالق, اس کا خالق ہونا اس کے معبود ہونے کی دلیل ہے, اس کا خالق ہونا اس کے معبود ہونے کی دلیل ہے, اس کے سوا کوئی خالق نہیں, لہذا اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہو سکتا اور مخلوق عبادت کے لائق نہیں ہو سکتی. ومن آیاته الليل والنهار والشمس والقمر فلا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهم, یہ رات اور دن چاند اور سورج اللہ کی نشانی ہے, چاند کو سجدہ نہ کرو, سورج کو سجدہ نہ کرو. حالانکہ چاند اور سورج ہماری بہت سی مشکلات کو حل کرتے ہیں, بہت سے ایسے امور ہیں جن میں چاند اور سورج ہماری مشکل کشائی کرتے ہیں. رات کو چاندنی ہمیں راستہ سجھاتی اور دکھاتی ہے, اور دن کو سورج, اس کا کیا تعلق ہے ہمارے پورے نظام معیشت کے ساتھ؟ یہ فصلیں اور یہ باغات اس وقت تک پیدا ہی نہ ہو جب تک سورج کی دھوپ نہ پہنچے, کتنا بڑا مشکل کشائی ہے. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر, نہ سورج کو سجدہ کرو نہ چاند کو. اور یہ قوم تو کس کو سجدہ کرتی ہے؟ مردوں کو, حجر و شجر کو. حالانکہ سورج کے دائرے میں ایک وسیع نظام معیشت ہے, مگر نہیں, کیونکہ سورج مخلوق ہے. بس جو اللہ الذي خلقهن, سجدہ کرو ان کے خالق کو. سورج بھی مخلوق ہے, چاند بھی مخلوق ہے, اور مخلوق مسجود نہیں ہو سکتی, معبود نہیں ہو سکتی. ان کا خالق اللہ ہے, یعنی اللہ کو سجدہ کرو. لیکن اس قوم کے عقائد کا کیا کیجیے؟ کم از کم میرا مشاہدہ کراچی میں ایک دربار کی حد تک یہ ہے کہ ایک قبر ہے, میرا مشاہدہ اس قبر کا مقبور جو اس قبر میں دفن ہے, اسی مقام پر وہ نشے میں دھت رہا کرتا تھا, اپنے لباس سے بے نیاز, بالکل ننگا, اور اس کے ساتھ غلاسوں کے ڈھیر لگے ہوتے تھے, اور کلبے اور کتے اور بلیاں باخیر بھی ہوتی تھی, غلاظت ہی غلاظت, نحوست ہی نحوست. جو ہی وہ مرا اس کا دربار بن گیا اور لوگوں نے پوجا کی. قرآن کہتا ہے کہ سورج کو سجدہ نہ کرو, حالانکہ سورج کے ہاتھ میں ایک وسیع نظام معیشت ہے. دیکھیں سورج مخلوق ہے, اس کا خالق اللہ ہے, اللہ کو سجدہ کرو. تو اصل انبیاء کا خطاب توحید الوحیت کے تعلق سے, کہ وہ اللہ رب العزت معبود, جب اس کو معبود مان لو گے تو پھر اگلا مرحلہ کہ معبود ماننے کا معنی کیا ہے؟ معبود ماننے کا معنی یہ ہے کہ اس کی عبادت کرو. پھر اگلا مرحلہ عبادت کا معنی کیا ہے؟ عبادت کا معنی یہ ہے ہر وہ قول, ہر وہ عمل جو اللہ کے پیارے پیغمبر نے کیا اور اللہ کے پیارے پیغمبر نے دیا. ما آتاکم رسولہ فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, وہ عبادت ہے. مانا اس کلمے کے اندر ہی سارا من ہے اور ساری دعوت آ گئی, اللہ کی توحید بھی آ گئی اور اللہ کے پیغمبر کی سچی قرآن بھی آ گئی. اس منہج پر غور کیا جائے, یہی ہمارے اسٹیج سے دعوت بار بار انشاءاللہ ظاہر ہوگی اور آپ کو سننے کو ملے گی. اللہ پاک ہمارے سینوں کو اپنی خالص توحید سے منور فرما دے, اور ہمارے اعمال کو اپنے پیارے پیغمبر کی سنت کے نور سے منور فرما دے. بس ہمارے عقیدے پر, عمل پر, خلق پر, ہر چیز پر اللہ کا رنگ ہو, اس کے دین کا رنگ ہو, اس کی توحید کا رنگ ہو, اور اس کے پیارے پیغمبر کی سنت کا رنگ ہو. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واحمد دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.